مشکور یمس شازیا میڈم یم کور سنس گامس واریا ڈیولپ اس گئی یمس سنس سری یم تو واریا قادر یزن ٹرانسفارمر اس واریا کلوت ایم مزید اوس تان گرس ڈوڑس ہتس تقریبا اخ ٹرانسفارمر مگر یم ٹرانسفارمر سے گئی اس واریا سہولت یت گو پانچن شٹن گرن یس مشتمل تو واریا سہولت گئی ایم سیتنس انشاء اللہ رحمان اس میڈم جی واریا امید کہ اگر اس بیت کان پرابلم آس انشاء اللہ رحمان اس پور امید کہ پرابلم کری اس انشاء اللہ رحمان یہ دور مشکور ایم سے بڑا شکریہ اس میں ادا کر اس پورا شکریہ کرو ایم سے ایم تھوس بڑا قادر اللہ تعالی تھین اس قادر مولی لطیف احمد شاہ بہت شاہ مانس مز روزان اس واریا پرابلم اس واریا وقت پٹھان اس نے کہا وولٹیج آسن تو بچے یہ تو شازیا میڈم جی اللہ تعالیٰ تھین ان زند سلامت تھین رب العالمین یہ کر دل و جان از محنت تو خاص کر یہ محنت ستی محنت مشقت کرت تو یہ گئی سہولت یہ سٹھا شکر گزار میڈم تو یہ اہس سہولت دس یہ مہربانی جان زن امس یہ وون تھال سے یہ ٹرانسفارم اس زبردست مجبوری تو ام تھو یہ تم ساتھ پلان سب سے پہلے آپ کا شکریہ میں کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے اور جو یہاں آنے کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کو بہت سی پرابلم تھی بہت سی دقت تھی ٹرانسفارمر کی ابھی پانی کی ہے اور بھی مسائل ہیں آج جن کا ٹرانسفارمر کا مسئلہ حل کیا ہے اس کا اسٹیمیٹ کافی تھا 10 لاکھ تو یہ 250 کے ہی تھا نوجوانوں کے لیے میری میسیج یہی ہے کہ ہمارے پاس آئیے جو بھی ان کو ہیلپ چاہیے ہم دے دیں گے ان کو سیکشن دیا بی ایس سے کوئی کام آتا تھا وہ تو نہیں اٹھیں گے جب کھلے گی تب اب تو آج تو بند ہے 2017 کا مسئلہ کیوں ہوا وہ ابھی بھی نہیں پیسے کیا ابھی بھی پیسے کوئی نہیں اس میں میٹیریل زیادہ ہوا اور لیبر کم ہوا بیچارے پھنس گئے اور پورا جو تھے وہ بھی نہیں ملے جو پیسے ان کے بنتے تھے وہ بھی نہیں ملے جہاں آپ بتا رہے ہو وہاں جو ٹیکنیکل رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہے ہو کہ گرنا ہوا ہے نا اگر دیکھ لیں